بسم الله الرحمن الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم يقينا اس نے تم پر مردار خون سور کا گوشت اور غیر اللہ کے نام کا ذبیحہ جس کو غیر اللہ کا نام لے کے ذبح کیا گیا ہو اس نے تم پر حرام قرار دیا ہے۔ پس جو شخص مجبوری کی حالت میں ہو اور بغاوت کرنے والا نہ ہو اور نہ ہی ضرورت سے تجاوز کرنے والا، ٹھیک ہے، بغاوت کرنے والا کیا مطلب؟ نافرمانی کرنے والا۔ مثلا ایک بندہ، مثال دے رہا ہوں، ایک بندہ شراب کی بوتل ہاتھ میں پکڑے اور سور کے گوشت کو مثلا روسٹ کر کے ساتھ رکھے اور صحرا میں نکل جائے، ٹھیک ہے، اور پانی شانی اور کھانا ساتھ نہ لے اور وہاں پہ پڑا رہے گرمی میں، دھوپ میں، آخر میں جب حالت بہت خراب ہو جائے پھر کہے، یا اللہ اب تجھے پتہ ہے کہ میں مجبور ہو گیا ہوں سور کھانے پر اور شراب پینے پر، اور آپ نے قرآن میں فرمایا غیر باغن، بغاوت نہیں، ایسے حالات خود ہی پیدا کرے کہ بعد میں پینی پڑے، ولا عادن، اور اگر وہ مجبوری میں پینی بھی پڑی تو وہ بھی جتنی ضرورت ہے، اگر سور کھانا بھی پڑا تو جتنا جس سے جان بچ جائے، پھر یہ نہ کہے کہ چلو آج پھر موقع آ ہی گیا ہے تو اگلی پچھلی کسر پوری کر لے، یہ ساری بےمانی اور اندر سے خدا کے نافرمانی کے جو جراثیم ہوتے ہیں وہ پھر ایسی حرکتیں کرواتے ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ بس جو مضطر ہو جائے، مجبور ہو جائے، حالت ایسی ہو جائے اور وہ اس حالت اضطرار میں بغاوت سے نہ آ گیا ہو، جو میں نے جیسے مثال دی، بغاوت کرنے والا اور ضرورت سے زیادہ تجاوز کرنے والا نہ ہو تو اس پر کچھ گناہ نہیں کہ یہ ان حرام چیزوں میں سے مجبوری میں وہ کچھ مثلا کھا لے، یقیناً اللہ بڑا مغفرت کرنے والا اور رحمت کرنے والا ہے۔ پھر بار بار تذکرہ آتا ہے ان کا کہ جن کا کام دین بتانا تھا اور وہ دین کی باتیں چھپا لیتے ہیں، اور اس آیت میں اللہ یہ بھی بتا رہا ہے بڑی وضاحت کے ساتھ کہ یہ حرکت کرتے کیوں ہیں، یہ چھپاتے ہیں کیوں، کیوں نہیں وہ بات ہی نہیں کرتے، بات ہم تو نہیں چھپاتے، وہ تو بات کیوں نہیں کرتے، کیوں نہیں سارا قرآن سنایا تم نے قوم کو، کیوں نہیں سناتے ہو، کیوں قوم قرآن سے دور ہے، کون ذمہ دار ہے، کس کا ذمہ تھا قرآن قوم کو بتانا، کس کا ذمہ تھا؟ علماء کے ذمے ہے کہ بتائیں قرآن، اور باور کیجئے، میں ابھی ایران تھا، جو تفسیر نور جنہوں نے لکھی ہے، آغا محسن کراتی قدس ذلہ العالی، خداوند عالم ان کی حفاظت فرمائے اور ان کو عمر طولانی عطا فرمائے، تو وہ اپنی باتوں میں کہ فرماتے ہیں عوام کو چاہیے کہ مطالبہ کریں، جو ان کے پاس تبلیغ کے لیے مولانا آتا ہے اس سے مطالبہ کریں قرآن پڑھ کے سنان، پتہ چلے گا اگلے دن بخار ہو گیا، اس لیے خود بھی کبھی نہیں پڑھا، کیونکہ اب پڑھ رہا ہے تو خود بھی لگ رہا ہے نئی نئی چیزیں اس کے اندر ہے۔ ایسا کچھ لوگ جو دین فروش اور دین کو تعریف کرنے والے ہیں، لوگوں کو خوش کرنے والے ہیں، ان کو بٹھائیں، ٹیسٹ کریں، ان کو قرآن پکڑائیں، کہو ایک صفحہ ہمیں پورا بتاؤ، عربی سامنے ہے، ترجمہ بغیر پڑھے، دیکھیں کیا کرتے ہیں۔ وہ فرما رہے تھے کہ قرآن مہجور ہے معاشرے میں، اس کو معذوریت سے نکالے، عوام کو چاہیے کہ مطالبہ کرے، ورنہ وہ بھی پھر گناہ میں شریک، جب مطالبہ کریں گے، جب ڈیمانڈ ہوگی تو پروڈکٹ دیکھے خود بخود آنا شروع ہو جائے گی، پھر لوگوں کو پتہ چلے گا نہیں بھائی قرآن کو، لوگ تو کہتے ہیں ہمیں قرآن سناؤ، ابھی مثلا چائنیز کی ڈیمانڈ بن رہی ہے نا، چائنیز زبان سیکھنے کے سینٹر کھولنا شروع ہو گئے، کاش قرآن کی بھی ڈیمانڈ ہوتی اور سینٹرز بڑے بڑے کھول رہے ہوتے، دیکھو سنتے نہیں لوگ قرآن، تو سینٹرز کھولنا تو دور کی بات ہے۔
اب توجہ سنیے, ان الذین یکتمون, یقیناً وہ لوگ جو کتمان کرتے ہیں, کتمان یعنی چھپانا, کس کو چھپاتے ہیں؟ ما انزل اللہ من الکتاب, اس کتاب کو جو اللہ نے نازل کی, اس میں سے باتوں کو چھپاتے ہیں. کیوں؟ ویشترون بہ ثمنا قلیلا, اور قیمت لیتے ہیں, اس چھپا لیتے ہیں تو پیسے ملتے ہیں, سارا بیان کرے پیسے غائب ہو جائیں گے, نئی لوگ فیسیں ادا کریں گے, اللہ سے زیادہ کوئی خبر نہیں دے سکتا حقائق کی. یہ دونوں جڑی ہوئی ہیں, صاف دین بیان نہ کرنا, کیوں؟ بلائیں گے نہیں ان کو, اگر مزہ نہ آیا, اچھل کود میں نے نہ کرائی تو یہ ان کو مزہ نہیں آیا تو مجھے بلائیں گے نہیں. بلائیں گے نہیں تو اچھا, آپ تو زحمت کر کے سفر کر کے آپ آرام سے گھر بیٹھیں گے, نہیں, بلا کے پیسے بھی دیتے ہیں وہ بھی چلے جائیں گے, یہ پرابلم ہے. وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, اور یہ ثمن قلیل لیتے ہیں اللہ کی باتوں کو چھپا کر. جو ایسا کرتے ہیں, اولئک, یہ وہ لوگ ہیں, ما یاکلون فی بطونہم الا النار, یہ اپنے شکم میں کچھ نہیں ڈال رہے سوائے جہنم کی آگ کے, جو صاف صاف بیان نہیں کرتے, یہ اپنے شکم میں کچھ نہیں ڈال رہے سوائے جہنم کی آگ کے. ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, اور قیامت کے دن اللہ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا. یہاں تو بڑے چودھری بنے ہوئے ہیں نا, اللہ ان سے بات بھی نہیں کرے گا. کیا مطلب؟ جب کہتے ہیں نا تجھے منہ نہیں لگاؤں گا, کیا مطلب ہوتا ہے؟ لفٹ نہیں کراؤں گا تجھے, بالکل دور کر دوں گا تجھے, بات نہ. لا یکلمہم اللہ, کہتے ہیں نا یہ گیا تھا, اس نے اس سے بات تک کرنا پسند نہیں کیا, یعنی اس طرح بھی انسلٹ کیا اس کو, ورنہ کم از کم چلو کچھ تو رکھ لیتا, بات سن لیتا, بات نہ مانتا, نہ اس نے سنی ہی نہیں, بات ہی نہیں کی, اس کی بات کا جواب ہی نہیں دیا اس نے, یہ خود ہی کر کے آ گیا واپس. یہ ہے ثواب, تو دور کی بات, یہ ہے جو آیا اللہ کی آیات کو مثلا نہیں بیان کرتے. ولا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, اور اللہ نہیں کرے گا ان سے کلام قیامت کے دن. ولا یزکیہم, اور اس نجاست سے ان کو پاک بھی نہیں کرے گا, یعنی یہ جو نجاست کھائی تھی دین کے ساتھ خرابی کر کے, اس سے انہیں پاک بھی نہیں کرے گا, اسی طرح گندے رہیں گے, اسی گناہ کا اثر رہے گا ان پر, اور نتیجہ کیا ہوگا؟ ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے درد دینے والا عذاب ہے. بھائی اگر آپ نے, آپ کو شوق ہے ممبر پر بیٹھنے کا, آپ کو شوق ہے مثلا قصیدہ پڑھنے کا, مدد, اللہ خوش ہوتا ہے اگر یہ کام صحیح ہو, لیکن اگر یہ کام غلط ہو, اگر دین کی حدود و قیود نہ پتا ہو اور انسان ایسی شاعری کرے, اس نے پہلے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی میں نے کن لمٹس میں رہنا ہے, پھر اس میں شامل ہے ثواب تو دور کی بات. یہ کن کو کہا جائے؟ کون اللہ کی آیات کو چھپاتے ہیں اور پیسے لیتے ہیں؟ سبزی بیچنے والا تھوڑی لیتا ہے, یا جس کی کپڑے کی دکان ہے وہ آیات تھوڑی بیچتا ہے, کون بیچتا ہے؟ جو اپنے آپ کو دین کا بتانے والا کہتا ہے, جو کرسی اور ممبر میں بیٹھتا ہے, جو تقریر کرتا ہے, جو مثلا شاعری کرتا ہے. جب اگر آپ کو یہ ثواب لینے کا شوق ہے اور ہونا چاہیے, تو پھر جب دنیا کے ہر شعبے میں کوئی نہ کوئی کرائٹیریا ہے, تو اسلام جس نے بتانا ہے اس کے لیے بھی کوئی کرائٹیریا تو ہونا چاہیے. یہ عوام کو بھی اللہ پکڑے گا کہ تم ممبر پہ جن کو چڑھنے دیتے تھے پتہ کرتے تھے ہے کون, یا صرف دیکھتے تھے آواز, کیا آواز ہے اس کی, پوری محفل یوں وجد میں آ گئی تھی, سبحان اللہ. اللہ نے یہ معیار بتایا قرآن, جو اللہ نے معیار بتایا ہے قرآن کا وہ بتایا, وہ اس معیار پر کرے. دنیا کا ہر شعبہ اگر آرمی میں بغیر کرائٹیریا کے بھرتی ہونے شروع, سفارشی بھرتیاں شروع ہو جائیں, ٹھیک ہے نا, دیکھنا کیسے جنگ کے وقت کرتے. کسی کو کہا تھا آپ کو فوج میں بھرتی کرتے ہیں, اس نے کہا بالکل میں تیار ہوں, تنخواہ یہ ملے گی, سارا کچھ ملے گا, بس ایک میری شرط ہے, کیا؟ جب جنگ ہو تو میں چھٹی پہ چلا جاؤں گا. ٹھیک ہے, جب پتہ ہے اس نے نہیں جنگ لڑنی, اس کو کیوں بلاتے ہو فوج میں؟ جو اس قابل ہی نہیں ہے, بزدل ہے, کیوں بلاتے ہو؟ ہر چیز کا کرائٹیریا ہوتا ہے. آپ کی کوئی فرم ہو, کوئی آپ کی کمپنی ہو, آپ نے وہاں بندے رکھنے ہیں, آپ بلاتے ہیں, انٹرویو لیتے ہیں, آپ نے کرائٹیریا رکھے ہوتے ہیں,
यार चंद रुपयों के कारोबार की तरक्की के लिए आप छलनी लगा के छानते हो कि सबसे अच्छा टैलेंट आए, दीन के साथ इतना जोल, अल्लाह को गुस्सा नहीं आता होगा कि तुम अपनी चंद तकों की दुकान के लिए इतने सेंसिटिव हो, इंटरव्यू लेते हो, मशवरे करते हो, सबसे बेहतर को चुनते हो, मेरे दीन के अंधे हो जाते हो। ऐसा नहीं है कि क्यामत के दिन को कहे हमें तो मौलवियों ने खराब कर दिया था, हमें तो जनाब फलाने शायर ने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया था। अल्लाह कहेगा तुमने खुद अपना बेड़ा गर्क, तुम्हें मैंने बताया था। तुम अपना अमल देखो, अपना अमल देखो, अपनी दुनिया के बारे में तुम्हारा क्या रवैया था, आखिरत के बारे में। अपने बच्चे को ट्यूशन पढ़ाने के लिए 10 दोस्तों से मशवरा करते थे, शहर का सबसे अच्छा टीचर कौन है, ठीक है ये पूछते थे, शहर का सबसे सुरीला कौन है। मसलन राहत फतेह अली खां के बच्चे को फिजिक्स ट्यूशन पढ़ाएंगे, गाना तो सुना सकते हैं आपको लेकिन फिजिक्स बच्चे को नहीं पढ़ा सकते। तो दीन के लिए कम से कम दीनी क्राइटेरिया होना चाहिए कि जो दीन की बात कर रहा है, चाहे वो नसर में बता रहा है, चाहे वो नज्म में बता रहा है, वो कोई मेयार तो हो कि इसको है हक कि ये स्टेज पे चढ़ सके। अल्लाह पूछेगा और अल्लाह पकड़ेगा और शदीद पकड़ में लेगा। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले। صدق الله العلي العظيم.